Important message for those subscribers and viewers who watching our videos. We decided to change our channel name from Abdul Fanzon to Nadeem Shahzad YouTube channel. Hope you like and support our channel as usual, and we also created our website with same name. Thank you so much. To proceed further, like this video, subscribe our YouTube channel Nadeem Shahzad, press bell icon for latest information and share with friends. Thank you. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे पास आज एक नादरा के अंदर मैं फॉर्म फिल कर रहा था, तो एक जो है ना हमने एक डॉक्यूमेंट रेडी करना है, आईडी हमने अप्लाई कर रहे थे, तो इसके अंदर मुझे एक एरर बार बार शो हो रहा है फिंगरप्रिंट्स के एतबार से। तो ये इन्होंने नादरा वालों ने जो है ना सारी इन्फॉर्मेशन इस फॉर्म के अंदर दी हुई है। आप कोई भी आईडी अप्लाई करेंगे ऑनलाइन CNIC की कोई भी, तो इनकी एक सर्टेन रिक्वायरमेंट है कि फिंगरप्रिंट जब आप करेंगे, एक मिनट है जी मैं इसे लॉगिन कर लूँ, मैं लॉगिन करके मैं आपको बताता हूँ। तो फिंगरप्रिंट जो है ना वो मुझे एक एरर आ रहा था, तो मैंने आपको एक एरर बताना था और उसका सलूशन बताना था, शायद आपके काम आ जाए फ्यूचर में। तो मैं इसको लॉगिन कर रहा हूँ। ठीक है, ये मैंने लॉगिन किया अपने अकाउंट को, इसके अंदर मैं गया, एक्सेप्ट किया और ये एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू इस पे गया। ये देखिए आपके पास मल्टीपल ऑप्शन आ रही हैं। आप CNIC अपना नेशनल आईडी कार्ड और नाइकोप का जो कार्ड है जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी होते हैं, इंग्लिश कार्ड जो बनता है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। POC कार्ड उनके लिए होता है जो ना जिन्होंने जो है ना ड्यूल नेशनलिटी है, जिनके पास वो POC अप्लाई कर सकते हैं पाकिस्तान आने के लिए। तो इसके अलावा बेशुमार इनकी सर्विसेज है। तो मैं नाइकोप की ऑप्शन पे जा रहा हूँ। तो मैंने अभी असल में एक नाइकोप जो है वो कैंसिलेशन के लिए डाला हुआ है। तो मेरे पास ये एग्जिस्टिंग एप्लीकेशन है, मैंने इसको सारा कुछ फिल किया हुआ है आपके सामने, मैं दिखाता हूँ आपको। तो ये आपके पास फॉर्म खुल गया, मैं इस पे गया और मैं इस स्टेज पे पहुंचा हूँ। तो इसके अंदर जो है ना वो कहता है कि फॉर्म डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के लिए सर्टेन इंस्ट्रक्शन इन्होंने दिए। बिफोर अपलोडिंग डॉक्यूमेंट रिव्यू द डॉक्यूमेंट अपलोड गाइडलाइन अवेलेबल हियर। ये तो हो गए डॉक्यूमेंट कि मैंने आईडी कार्ड अपलोड कर दिया है, ऑफिशियल पासपोर्ट कॉपी कर दिया, एफिडेविट कर दिया है और आइडेंटिटी कार्ड कर दिया। मैं इससे आगे जाता हूँ। तो इससे आगे जाके मुझे ना एक एरर आ रहा है जिसका सलूशन मैं देख रहा था, तो वो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। अच्छा, इसके अंदर हमने क्या करना है, ये है बायोमेट्रिक। आपको फॉर्म के ऊपर अपने थंब इम्प्रेशन दे के और उसको स्कैन करके तो अपलोड करना है। आप जब स्कैन करते हैं तो इनकी प्रॉब्लम ये है कि इन्होंने क्या हुआ है कि 3 MB से ज़्यादा डॉक्यूमेंट नहीं बनना चाहिए। और उसके बाद जो है एक एरर मुझे इधर आता है, तो मैं एरर आपको दिखाना चाहता हूँ। तो बाकी ये फॉर्म आप देख लें, फिंगरप्रिंट्स की गाइडलाइन इन्होंने पूरी दी हुई है, आप फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। ये मैंने फॉर्म आपके सामने डाउनलोड किया और इसके साथ ये 3 फॉर्म है डिफरेंट टाइप के, ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखें इन्होंने डिफरेंट जो है ना वो सिग्नेचर बताए हुए, कौन सा सही है कौन सा गलत है। तो आपने इसको फॉलो करना है इस फॉर्म को। मैं दोबारा गया और मैं इस फॉर्म पे क्लिक करूं तो ये मेरे पास फॉर्म है जिसको हमने फिल करना है। इन्होंने सैम्पल फॉर्म दिया हुआ है, तो सादा फॉर्म भी इस पे होगा। तो इसका जो है ना, दिस फॉर्म मस्ट बी स्कैन 600 DPI, 600 DPI पे ना हमें डॉट पर इंच इसका मतलब होता है। तो 600 DPI के अंदर हमने इस डॉक्यूमेंट को स्कैन करना है। इससे ज़्यादा या कम होगा तो वो अपलोड नहीं होगा। और दूसरा ये इन्होंने साइज़ दिया हुआ है, इसका साइज़ है 3 MB से ऊपर नहीं होना चाहिए। तो अगर आप नॉर्मल तरीके से करेंगे तो आपका फ़ाइल का साइज़ बहुत बढ़ जाता है। तो आपको फ़ाइल का साइज़ भी ये रखना है और ये सारी की चीज़ें आपको करनी है। तो मैंने ये लास्ट आपके सामने खोलने की कोशिश की है, ये भी मैं आपको दिखा दूँ। ये देखें इन्होंने फिंगर का जो है ना थंब आपको उल्टा सीधा नहीं लगाना, आपने बिल्कुल सीधा लगाना है। और ये सारी इन्होंने इधर इंफॉर्मेशन दी हुई है। तो मेरे पास एक फॉर्म मैंने फिल कर लिया हुआ है, पड़ा हुआ मेरे पास, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मैंने फॉर्म इधर डाउनलोड करके रखा हुआ है, बल्कि फिल भी किया हुआ है। सो मैं अगर बात करूँ फॉर्म की, तो ये मेरे पास एक फॉर्म है, ठीक है। इस फॉर्म को क्या है, ये फॉर्म मैंने
نام بھی اوپر لکھ دیا اور ٹریکنگ آئی ڈی بھی دے دیا، اور جس طرح انہوں نے بولا ہے کہ آپ نے 4 فنگرز کے نا تھم دینے، تو یہ میں نے دے بھی دیے ہیں۔ اب مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ مسئلہ جو ہے، میں اگر اس کو سکین کیا ہے تو میں ڈیٹیل پراپرٹی میں جا کے ڈیٹیل میں جاتا ہوں تو میرے پاس اس کا جو ڈی پی آئی آیا ہے 96 آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر میں اس کا ڈی پی آئی بڑھاؤں گا تو اس کا سائز بھی بڑھ جاتا ہے، یہ مسئلہ آتا ہے اس میں۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ مسئلہ ہم کیسے حل کر سکتے ہیں۔ جیسے میں ابھی آپ کے سامنے ڈاکومنٹ اپلوڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، تو یہ میرے خیال سے کافی لوگوں کو مسئلہ آیا ہوا ہے اس پہ نا، تو لوگ پریشان ہیں یار کیا کریں، پھنس گئے ہیں آن لائن میں۔ تو پھنسنا نہیں ہے، میں آپ کو اس کا ٹیکنیک، اس کا طریقہ بتانے لگا ہوں۔ تو یہ میں اس کو اپلوڈ کر رہا ہوں آپ کے سامنے، اور میرے خیال سے ابھی کوئی ایرر آنا چاہیے اس پہ، تھوڑا سا ویٹ کر لیں۔ سو آپ کو یہ ایرر شو کرے گا ڈاکومنٹ، ٹھیک ہے۔ یہ انہوں نے دے دیا اپلوڈیڈ امیج فائل ڈز ناٹ میٹ ریکوائرمنٹ آف 600 ڈی پی آئی۔ تو اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے کیا کرنا ہے کہ ہم نے، میرے پاس یا تو فوٹو شاپ کا سافٹ ویئر انسٹال کر لیں، اور اس کے اندر یہ امیج جو ہے نا میں نے امپورٹ کر لیا امیج، اور اس کی جو ہے نا پراپرٹیز آپ نے سیٹ کر دینی ہیں، ادھر کر دیں 3000 اور اس کو کر دیں 4500، ٹھیک ہے۔ اور نیچے آپ نے جو بھی اس کا 96 آ رہا ہے تو میں اس کو 600 کر دوں گا۔ ایک تو طریقہ یہ ہے کہ آپ ادھر سے اس کو کنورٹ کر لیں، تو بے شمار لوگوں کے پاس سافٹ ویئر نہیں ہے، فوٹو شاپ کو انسٹال کریں گے، کیا کریں گے، تو انٹرنیٹ ہر ایک کے پاس ہوتا ہے۔ تو ایک ویب سائٹ ہے، وہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، تو آپ اس ویب سائٹ پہ چلے جائیں، یہ میں نے کھول کے رکھی ہوئی ہے ویب سائٹ، اس ویب سائٹ پہ چلے جائیں۔ اس ویب سائٹ کے اندر جانے کے بعد آپ کیا کریں، فائل کو دے دیں اس کو، میں نے فائل کو اپلوڈ کر دیا، اور یہ میرے پاس پرابلم والی فائل ہے، فل کر دی ہوئی ہے، لیکن ابھی ایرر آ رہا ہے، اپلوڈ ہو نہیں رہی۔ تو یہ میرے پاس جو ہے وہ سائز پوچھ رہا ہے کہ مجھے سائز کیا دینا ہے، تو میں سائز دے دیتا ہوں 3000/4500، یہ میں نے سائز دے دیا اس کو ادھر، اور اس کو میں نے ڈی پی آئی دے دیا 600، یہ میں نے اس کو ڈی پی آئی 600 دے دیا۔ سٹارٹ کنورزیشن، کنورٹ کر رہا ہے اس کو، کس فارم کے اندر انہوں نے دیے ہوئے ہیں، جیف اور یہ ساری کی ساری چیزیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ میرے پاس فارم آ گیا، اور یہ میرے پاس فارم آیا ہے 4 MB کا سائز اس کا بنا ہے، مجھے 4 MB نہیں چاہیے، تو یہ میں آپ کو دوبارہ کر کے دیتا ہوں، فائل فارمیٹ میں چینج کرتا ہوں۔ ایک منٹ ہے جی، میں نے فائل کی اپلوڈ، یہ میرے پاس فائل ہے جے پی جی کی، اور اس کو میں کیا کہتے ہیں، یہ ٹف فارمیٹ میں سیو ہو رہا ہے نا، تو ٹف میں مجھے نہیں کرنا، میں جاتا ہوں جے پی جی میں گیا، ایک منٹ ہے جی، جے پی جی میں، تو جے پی جی فارمیٹ میں میں گیا، تو اس کو میں نے فائل کو کروایا، چوز کروایا، یہ میری پرابلم والی فائل ہے، اور فارمیٹ میں نے جو نیچے چوز کیا ہے وہ جے پی جی ہے، آپ جے پی جی چوز کر لیں، اور اس کے بعد میں اس کا سائز دے دوں گا، یہ میں نے اس کا سائز دے دیا، اور اس کے بعد ڈی پی میں نے سیٹ کر دی 600۔ سٹارٹ کنورژن کے بٹن پہ میں نے کلک کیا، اور یہ ڈاؤن لوڈنگ، کیوڈ، پروسیسنگ، سارا کام کرنے کے بعد مجھے فائل دے دے گا۔ اب فائل کا سائز جو ہے میرے پاس بن گیا ہے، یہ دیکھیں فائل جو میرے پاس آئی ہے وہ آئی ہے یہ والی، تو میں نے اسے پراپرٹی پہ گیا، دیکھا، فائل کا سائز بنا 226 KB، سیکیورٹی ڈیٹیل میں گیا تو یہ میرے پاس 600 DP آ چکی ہے۔ تو اب اگر میں اس کو اپلوڈ کرنے کی کوشش کروں اس فائل کے اندر، تو اس کو جو ہے لے لینا چاہیے، یہ میں نے اس پہ کلک کیا، یہ میرے پاس نئی فائل آئی ہے، اس کو میں نے کیا اپلوڈ کر رہا ہوں، تو سکسیسفلی اپلوڈ، ٹھیک ہے، یہ سکسیسفل کا میسج آ گیا۔ تو یہ میں نے آپ کو دکھانا تھا کہ فائل کو اپلوڈ کرنے کے اندر پرابلم آتی ہے اور اس کا سلوشن کیا ہے، آپ اس طرح سے دیکھ سکتے ہیں اور اس کو فالو کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ اس کے اندر آپ کو کافی اچھی انفارمیشن ملی ہے۔ آپ نے کبھی بھی آن لائن نادرا کے اوپر ڈاکومنٹ سینڈ کرنے ہیں تو آپ ان کی ساری ریکوائرمنٹ پڑھ کے اور اس کے مطابق آپ کام کریں گے تو آپ کو باہر جو ہے نا وہ کسی سے ریکویسٹ نہیں کرنی پڑے گی، آپ خود ہی سارے کام کر لیں گے۔ امید ہے کہ اس کے اندر آپ کو کافی اچھی انفارمیشن ملی ہے۔
ہمارا چینل ہے ندیم شہزاد، یوٹیوب کے چینل ہے ندیم شہزاد، اس کے اوپر کافی ہم نے آئی ٹی کا بھی سامان رکھا ہوا ہے، آپ دیکھیں چیک کریں، ٹریننگ اس میں پڑی ہوئی ہیں، اور ہمیں فیڈ بیک دیں، کمنٹس دیں، اور ہمیں سبسکرائب اور لائک بھی کریں. تھینک یو سو مچ.